ईरान आबनाए हुर्मस खोल दे वरना इस पर जहन्नुम का दरवाजा खोल देंगे। अमरीकी सदर की ईरान को 48 घंटे का अल्टीमेटम। ट्रंप ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर पोस्ट में कहा कि अब 10 दिन का दिया वक्त खत्म हो रहा है, मुआहिदा ना हुआ तो ईरान पर कयामत टूट पड़ेगी। धमकी देते हुए कहा कि वक्त गुजरता जा रहा है, याद रखें मैंने ईरान को अब मुआहिदा और आबनाए हुर्मस खोलने के लिए 10 दिन दिए थे। 48 घंटों बाद ईरान पर तबाही के दरवाजे खोल देंगे। अमरीकी सदर का तेहरान पर हमले में मुतअद्दिद ईरानी फौजी कमांडर्स हलाक करने का दावा। वीडियो शेयर करते हुए कहा कि मारे गए कमांडर ईरान की नाकिस और गैर दानिशमंदाना क़यादत के जिम्मेदार थे। पूरे खित्ते को अमेरिका के लिए जहन्नुम बना देंगे। ईरान ने ट्रंप का 48 घंटे का अल्टीमेटम मुस्तरद कर दिया। अहम तंसीबात पर हमले की वार्निंग नाकाबिले कबूल करार। ईरानी अस्करी क़यादत के मुताबिक मजीद जहरियत हुई तो जवाब पूरे खत्ते में दिया जाएगा। ईरान को शिकस्त देने का ख्वाब दलदल बन चुका है। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालीबाफ कहते हैं पड़ोसी मुल्कों से दो तरफा सिफारतकारी के लिए तैयार हैं। खत्ते के मुमालिक गैर मुल्क की मुदाखलत के बगैर बाहमी और कसीरुल जहती दिफाई समझौतों के जरिए अपनी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं। खत्ते की सिक्योरिटी अमरीका और इसराइल की शमूलियत के बगैर मुमकिन बनानी होगी। ईरान के शहीद जनरल कासिम सुलेमानी की भांजी और नवासी को अमरीका से गिरफ्तार कर लिया गया। महकमे खारजा की हिदायत पर दोनों की अमरीकी शहरियत मनसूख कर दी गई। कासिम सुलेमानी की बेटियों ने गिरफ्तारी का दावा मुस्तरद कर दिया। 2 ईरानी खवातीन से ताल्लुक़ की तरदीद कर दी। ज़ैनब सुलेमानी ने कहा कि अमरीकी महकमे खारजा का दावा सरासर झूठ, गिरफ्तार अफराद का हमारे ख़ानदान से कोई ताल्लुक़ नहीं। आज तक ख़ानदान का कोई फ़र्द अमरीका में मुकीम नहीं। अमेरिका और इसराइल के ईरान पर फ़ज़ाई हमले। बुशहर जौहरी प्लांट पर हमले में एक शहरी शहीद। IAEA के मुताबिक बुशहर जौहरी पावर प्लांट से तापकारी के अखराज की इतलात नहीं। सुबह खोजिस्तान में अमरीकी और इसराइली तैयारों ने बंदर इमाम पेट्रो केमिकल कॉम्प्लेक्स को निशाना बनाया। ईरान में जौहरी तंसीबात पर हमलों पर ईरानी वज़ीर ख़ारजा का रद्द-ए-अमल। अब्बास अराग़ची ने अक़वाम मुत्तहिदा और मुत्तहिदा अरब अमारात के सरबराहान को ख़त दिया। जौहरी तंसीबात पर हमलों से आगाह करते हुए लिखा कि एटमी तंसीबात पर हमले खत्ते को बड़े ख़तरे से दोचार कर रहे हैं। अमेरिका इसराइल के हमलों से तापकारी के फैलाव का ख़तरा है। जौहरी तंसीबात पर हमलों से UN और IAEA की साख मुतासिर हो रही है। अब तक जौहरी तंसीबात पर 7 हमले हो चुके। बुशहर जौहरी तंसीबात पर बार बार हमले तशवीशनाक। इस्लामाबाद में सालसी मुज़ाकरात के लिए जाने से कभी इनकार नहीं किया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा कहते हैं कि ईरान पर आयद गैर कानूनी जंग के खात्मे के लिए देर पाम की शराइत पर तवज्जो दे रहे हैं। पाकिस्तान की कोशिशों के लिए तहे दिल से शुक्रगुजार है। अमरीकी मीडिया ईरान के मौक़िफ़ को गलत तरीके से पेश कर रहा है। अब्बास अराग़ची ने सोशल मीडिया पर पाकिस्तान जिंदाबाद भी लिखा। पाकिस्तानी परचम उठाए ईरानी शहरियों की वीडियो भी शेयर की। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का ईरानी वज़ीर ख़ारजा के बयान का खैर मकदम। एक्स पोस्ट पर रद्द-ए-अमल में लिखा कि अपने भाई अब्बास अराग़ची की वजाहत का खैर मकदम करता हूँ। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की पाकिस्तान की सालसी से मुतालिक पोस्ट को शेयर भी किया। ईरान के हाथों तबाह अमरीकी तैयारों की तादाद 7 हो गई। एक रोज़ में 3 तैयारे गिराने और एक पायलट गिरफ्तार करने का दावा। पासदारान इनकलाब के मुताबिक अमरीका का F-35 तैयारा वस्ती ईरान में मार गिराया। A-10 वॉरथॉग लड़ाका तैयारे को जनूबी ईरान में खलीज फारस में आबना हुर्मस के करीब तबाह किया। सर्च ऑपरेशन में शामिल ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर गिराने का भी दावा। ईरानी एयर डिफेंस सिस्टम के जरिए जनूबी सरहद के करीब निशाना बनाया गया। CNN के मुताबिक F-15 ईगल और E-30 जासूस तैयारा भी तबाह हुआ। रेस्क्यू करने के लिए आए 2 अमरीकी हेलीकॉप्टरों पर भी हमले किए गए। फायरिंग से हेलीकॉप्टर्स का अमला जख्मी हुआ। पासदारान इनकलाब ने अमरीकी खुदकुश ड्रोन की समंदर में गिराए जाने की वीडियो जारी कर दी। ईरानी पार्लिमानी कौमी सलामती कमीशन के सरबराह इब्राहिम अजीजी ने दावा किया। अमरीकी जहाज का दूसरा पायलट कहाँ गया? बरतानवी अखबार के मुताबिक पायलट को ढूंढने के लिए अमरीकी और ईरानी अफवाज में दौड़ लग गई। तैयारे को गुज़श्ता रोज़ ईरानी फ़ज़ाओं में गिराया गया। एक पायलट को बचा लिया गया।
ایرانی حکومت کا لاپتہ امریکی پائلٹ کو تلاش کرنے کے لیے مقامی افراد کے لیے $60,000 کا اعلان۔ ایران نے خلیج فارس کے اوپر A-10 امریکی طیارے کو بھی مار گرایا۔ ادھر دنیا بھر میں ایرانی سفارت خانوں نے سوشل میڈیا کے ذریعے ٹرمپ انتظامیہ کا مذاق اڑانا شروع کر دیا۔ ٹرمپ کی جانب سے نکالے جانے والے افسران کی تصاویر کے ساتھ لکھا جا رہا ہے کہ امریکہ میں کامیابی کے ساتھ رجیم چینج ہو گئی۔ پاسداران انقلاب کی میزائل حملوں کی 95ویں لہر۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق کلسٹر اور وار ہیڈ میزائلوں نے 7 اسرائیلی شہروں میں 17 مقامات کو نشانہ بنایا۔ مختلف علاقوں میں سائرن بج اٹھے۔ ایک اسرائیلی زخمی۔ عرب میڈیا کے مطابق جنگ میں 24 اسرائیلی ہلاک، 6,594 زخمی ہو چکے۔ کویت، بحرین، متحدہ عرب امارات میں امریکی فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ اب تک کے ایرانی حملوں میں 13 امریکی فوجی مارے گئے، 200 سے زائد زخمی ہیں۔ ایرانی نیوز ایجنسی کے مطابق ایران نے اشیاء ضروریہ کے جہازوں کو آبنہ ہرمز سے ایرانی بندرگاہوں تک آنے کی اجازت دے دی۔ اسرائیلی تجارتی جہاز MSC ایشیکا کو ڈرون سے نشانہ بنایا گیا۔ جنوبی لبنان میں حزب اللہ اور اسرائیلی فوج کے درمیان شدید جھڑپیں۔ حزب اللہ کے مطابق اناتا اور مارون الراس کے علاقوں میں اسرائیلی فورسز کو نشانہ بنایا گیا۔ ایک فوجی مارا گیا۔ لبنان اسرائیلی فوج کی ہلاکتیں 11 ہو گئی۔ 2 مارچ سے جاری اسرائیلی حملوں میں لبنان میں شہید افراد کی تعداد 1368 ہو گئی۔ عراق میں اسلامی مزاحمت کاروں کے امریکی فوجی اڈوں پر 19 حملے، درجنوں ڈرونز اور میزائل داغے گئے۔ ریاض میں امریکی سفارت خانے پر ڈرون حملے۔ ایران نے حملوں میں ملوث ہونے کی تردید کر دی۔ صہیونی کارروائی قرار۔ امریکی اخبار نے الزام لگایا کہ 2 ایرانی ڈرونز لگنے سے سفارت خانے کی 3 منزلیں متاثر ہوئیں۔ سعودی عرب میں CIA اسٹیشن میں آگ لگی اور معمولی نقصان ہوا۔ سفارت خانے پر حملہ اس وقت ہوا جب وہاں بہت رش تھا۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ حملے سے ایران کا کوئی تعلق نہیں۔ خلیجی ممالک میں امریکی ٹیک کمپنیوں کے دفاتر پر حملے۔ دبئی انٹرنیٹ سٹی پر ایرانی میزائل داغا گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق میزائل کو گرا دیا گیا۔ مشکل وقت میں عوام کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ عام آدمی کو ریلیف کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ معاشی طور پر کمزور طبقے کو ریلیف کی جلد فراہمی کے لیے کوشاں ہیں۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس ہوا جس میں وفاقی وزراء مصدق ملک، عطا تارڑ، علی پرویز ملک نے بھی شرکت کی۔ پیٹرولیم مصنوعات کے ذخائر اور حکومت کی جانب سے عوامی ریلیف کے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ شہباز شریف نے کہا کہ پبلک ٹرانسپورٹ اور مال بردار گاڑیوں کے لیے ریلیف کی رقم کے ڈیجیٹل والیٹس کے ذریعے فراہمی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ خطے میں کشیدگی کے باعث پاکستان میں مہنگائی اور معاشی بحران آیا۔ ایران پوری جنگ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے سکتی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا گڑھی خدا بخش میں ذوالفقار علی بھٹو کی برسی کی تقریب سے خطاب۔ کہا کہ پاکستان جنگ کے خلاف ہے اور ایران جنگ بندی کے لیے کوشاں ہے۔ کچھ قوتیں نفرتیں پھیلانے اور تقسیم کی سیاست پر یقین رکھتی ہیں۔ ایٹمی قوت ہونے کی وجہ سے کوئی پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ وفاقی اور صوبائی حکومتیں عوام کو ریلیف کی فراہمی کے لیے اقدامات کر رہی ہیں۔ حکومت موجودہ حالات میں منی بجٹ لانا چاہتی ہے تو پیپلز پارٹی ساتھ دے گی۔ خطے میں کشیدگی کے باعث عالمی مارکیٹ میں تیل مہنگا ہوا۔ انتہائی مجبوری میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کرنا پڑا۔ وزیر اعظم کی مشیر رانا ثناء اللہ کی فیصل آباد میں نیوز کانفرنس۔ کہا کہ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی وجہ سے سپلائی چین متاثر نہیں ہوئی۔ ہمارے ہمسایہ ملک میں پیٹرول پمپ پر فوج بلانا پڑی۔ پہلے خیال تھا کہ 3-4 ہفتوں میں جنگ ختم ہو جائے گی۔ پاکستان IMF سے کیے گئے معاہدے کی پاسداری کر رہا ہے۔ وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی مصدق ملک نے کہا آخر کب تک مہنگا تیل خرید کر سستا فروخت کیا جا سکتا ہے۔ بہت سے چیلنجز کے باوجود حکومت عوام کو ریلیف فراہم کر رہی ہے۔ عطا تارڑ نے کہا کہ وزیر اعظم کی کاوشوں سے تیل کی سپلائی چین متاثر نہیں ہوئی۔ 190 ارب روپے سبسڈی کی بات کہنے میں آسان لگتی ہے لیکن اس سبسڈی کو پورا کرنے میں بہت محنت لگتی ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا 1 ماہ کے لیے پبلک ٹرانسپورٹ فری کرنے کا اعلان۔ زرعی اور دیگر شعبوں کو سبسڈی دی جائے گی۔ کوئٹہ میں پریس کانفرنس کے دوران سرفراز بگٹی نے کہا کہ
ہمارے ہمسائے میں جنگ چل رہی ہے، اس کے اثرات یہاں پڑ سکتے ہیں۔ عوام کو سبسڈی دینے جا رہے ہیں۔ ہم کوئی لاک ڈاؤن نہیں لگا رہے، صرف رات 8 بجے مارکیٹوں کو بند کریں گے۔ مشاورت کے بعد پیر سے مارکیٹیں رات 8 بجے بند کر دی جائیں گی۔ شادی ہالز اور ہوٹلز 10 بجے تک کھلے رکھیں گے۔ ہم نے 15 دن کے لیے گاڑیوں کی رجسٹریشن مفت کر دی ہے۔ سرفراز بگٹی نے کہا کہ کپاس چاری مہم کے تحت اب تک 1.5 ارب روپے کی بچت کی ہے۔